अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब को अपनी हिफाजत में रखे। गुज़श्ता सबक में हमने अद्दरसुसानी में चंद गाड़ियों के नाम पढ़े थे। मुझे उम्मीद है कि आपने इनको दोहराया होगा, अच्छी तरह सुना भी होगा और लिखने का काम भी मुकम्मल किया होगा। जी बेटा, अब मैं आपसे इनके मुतालिक सवाल करता हूँ, जी बता दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है शाहीनतुन। शाहीनतुन किसे कहते हैं? जी बिल्कुल दुरुस्त, माल बरदार गाड़ी। यहाँ देखिए दर्राजतुन, जी साइकिल। मुरूरुन, ट्रैफिक, जी बिल्कुल दुरुस्त। इसी तरह आपने पढ़ा हाफिलतुन, बस। तो ये आपने गुज़श्ता सबक में इन चार गाड़ियों के नाम सीखे थे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने इनको याद भी किया होगा और इनके मुतालिक आपने लिखने का काम भी मुकम्मल किया होगा। आज हम सड़क पर जो नस्ब इशारात होते हैं उनको अरबी में पढ़ेंगे। जी बेटा, ये आपको कुछ इशारात, कुछ तस्वीर नज़र आ रही हैं। तो इन तस्वीर को आप उर्दू में जानते हैं और सड़क पर चलते हुए इनका आप ख्याल भी रखते होंगे। तो इन इशारात के कुछ मकासद हैं और ये अरब ममालिक में भी ये इशारात नस्ब होते हैं। तो हमें इनके नाम भी आने चाहिए और इन पर हमें जो इन निशानात की मौजूदगी में हमें अपनी हरकत और अपने तवक्कुफ़ का, रुकने का, ठहरने और चलने का तरीका भी मालूम होना चाहिए। जी बेटा, यहाँ देखिए इशारतु मुरूर, ट्रैफिक के इशारात। ट्रैफिक का इशारा है, यहाँ पर ये सिग्नल लगा होता है जिसे इंग्लिश में आप पढ़ चुके हैं। तो ये तीन इशारात हर चौक में नस्ब किए गए होते हैं। तो इसमें सबसे पहले आप देख रहे हैं सुर्ख रंग है, इसको अरबी में अहमर कहते हैं। फिर उसके बाद जर्द रंग है, इसको अरबी में असफर कहते हैं। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं, उसके बाद ग्रीन रंग है, उसको अखज़र कहते हैं। जी, तो इन तमाम इशारात पर हमारी कुछ हरकत हैं। किसी जगह हमने रुकना है, किसी जगह हमने हमारा इन इशारात के मुकाबले में हमारा कुछ रद्द अमल है। इसके मुकाबले में, इसके मुताबिक कोई हमारा अमल है, उस अमल को अब हम यहाँ पढ़ते हैं। जी देखिएगा, सबसे पहले जो सुर्ख रंग का इशारा है, अभी आपने ऊपर नाम पढ़ा अहमर, इस पर जो हमारी हरकत होगी उसे कहेंगे, उसे अरबी में किफ़ कहते हैं। किफ़ का माना ठहर जाना, रुक जाना। तो यहाँ पर इस निशान पर जिस वक़्त ट्रैफिक में ये सड़क पर ये इशारा सामने आ जाए तो इसका मतलब है रुक जाओ, किफ़ रुक जाओ। उसके बाद देखिए, जब पीला इशारा आ जाएगा, जर्द रंग का इशारा, जर्द रंग की बत्ती जल पड़ेगी, तो इसका माना होगा इस्तइद, आप तैयार हो जाएं, गाड़ी को स्टार्ट कर लें। क्यों? इसलिए कि आपने अगले ही लम्हे चलना है। पहले आप सुर्ख रंग के इशारे पे रुके हुए थे और अगर आप पीछे से चलते हुए आ रहे हैं तो सुर्ख इशारा हो गया, पहले हरा रंग था और उसके फ़ौरन बाद सुर्ख रंग की लाइट जल गई, तो आपने फ़ौरन रुक जाना है। इस इशारे का मतलब है रुक जाओ, किफ़। फिर जब आप रुके हुए थे और उसके बाद ये पीले रंग की बत्ती जल पड़ी, जर्द रंग की, येलो रंग की बत्ती जल पड़ी, तो उस पर आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर लेंगे, इस्ताइद, तैयार हो जाएं। जब सब्ज़ या हरे रंग की बत्ती जलेगी, ग्रीन रंग की लाइट जलेगी,
تو اس پر آپ نے چلنا ہے. تو اس کا معنی سر چلیں. کیوں؟ اگر یہاں پر یہ امر تینوں حکم کے سیغے ہیں. کف رک جاؤ، استعد تیار ہو جاؤ، سر چل پڑو. یہاں پر جہاں پر سرخ رنگ کی بتی ہوگی وہاں اگر آپ نہیں ٹھہرتے، وہ کہہ رہا ہے رک جاؤ، اگر آپ چلتے ہیں تو نقصان ہوگا. اور یہاں جب سبز رنگ کی بتی چل پڑے گی تو یہاں آپ رکتے ہیں تو نقصان ہوگا. یہاں رکنے کی صورت میں جو آپ کے پیچھے لوگ ہیں وہ پریشان ہوں گے. اس لیے یہاں پر آپ کو حکم ہے چلنے کا. چلیں. گرین رنگ کی لائٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ گرین سگنل آپ کو مل گیا ہے، اب آپ یہاں سے گزر سکتے ہیں. دوبارہ ان اشاروں کو دیکھ لیجئے گا. یہ تو اشارۃ مرور، ٹریفک کے اشارے. احمر سرخ رنگ، اصفر زرد رنگ، پیلا رنگ، یلو کلر جسے کہتے ہیں. اخضر ہرا رنگ، سبز گرین. ان کے مطابق ہمارا عمل یہ ہوگا. احمر کف رکنا ہے. جہاں پر اصفر رنگ ہوگا، زرد پیلا یلو رنگ ہوگا، وہاں پر استعد تیار ہو جائیں. گاڑی اگر بند تھی تو سٹارٹ کر لیں، اگر سٹارٹ تھی تو آپ گاڑی گیئر میں کر لیں. جی اسی طرح جب سبز بتی جلے گی تو اس کے بعد آپ نے چلنا ہے، سر چلیں. تو اب میں عربی پڑھوں گا تو آپ نے اردو پڑھنی ہے. احمر سرخ رنگ، بالکل درست. جی میں عربی پڑھ رہا ہوں، آپ اردو بتاتے جائیں. اصفر زرد رنگ، اخضر جی ہرا رنگ گرین کلر. اب اس پہ ہمارا کیا عمل ہوگا؟ جب سرخ رنگ کی بتی جلے گی کف کیا معنی؟ ٹھہر جاؤ. جب زرد رنگ کی بتی جلے گی استعد تیار ہو جاؤ. اور جب سبز رنگ کی بتی جلے گی سر اب آپ چل پڑیں. تو آج ہمارا سبق ان 3 اشارات اور ان کے مطابق عمل کا ہے. اسی طرح بالکل 2 صفحہ کے بعد یہاں پر اشارات دیے گئے ہیں. اب آپ نے وہی کام جو یہاں پر آپ کو دیا گیا تھا، جو آپ نے پڑھا ہے، پہلے اس کو دہرانا ہے، اچھی طرح سننا ہے، اس کے بعد پھر خشک خط کر کے آپ نے یہاں پر لکھنا ہے. اور اس کے بعد آپ اس سے اگلے صفحے پہ چلے جائیں گے تو یہاں اگلے صفحے پر یہاں پر ان پہ اردو اور انگلش لکھی گئی ہے. دیکھیے لال سرخ ریڈ. تو اب اس کی آپ عربی لکھ دیں گے. اردو اور انگلش آپ جان چکے ہیں، ان کی عربی لکھ دیں گے. ابھی آپ نے پڑھی، بتا دیں. احمر ہرا سبز اردو میں ہو گیا، انگلش میں گرین، اور عربی میں بتا دیں اخضر. اب آپ نے ابھی پڑھا تیار ہو جاؤ. تیاری کے لیے کیا لفظ عربی میں تھا؟ انگلش میں کہتے ہیں پریپیئر. جی استعد آپ تیار ہو جائیں کیونکہ ابھی آپ نے چلنا ہے. تو یہ آپ نے تینوں پڑھ لیے. اس کے بعد آپ نے یہ بھی پڑھ لیا اشارہ سگنل، اور عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اشارۃ مرور، ٹریفک کا اشارہ. یہ آپ نے لکھ دینا ہے. پیلا یہ بھی آپ نے پڑھا ابھی. یلو جی بتا دیں. بالکل درست. اصفر تو یہ ابھی آپ نے نہیں پڑھے آگے الفاظ، تو یہ الفاظ جو آپ نے پڑھ لیے یہ یہاں بھی لکھ لیجیے گا. اور اسی طرح آپ نے یہ جو تصاویر جو یہ 3 صفحات ہیں، اس کے بعد آگے 2 صفحوں کے بعد یہی صفحات بغیر عربی کے لکھے ہوئے ہیں، صرف تصاویر ہیں، یہاں عربی نہیں لکھی گئی. تو بیٹا آپ نے یہاں پر بھی عربی لکھنی ہے، اس کے بعد یہاں پر بھی عربی لکھنی ہے. اور اپنا امتحان آپ نے خود لینے کے لیے کہ مجھے اس میں کتنے الفاظ کی اردو سے عربی آ چکی ہے، تو بیٹا یہاں پر صفحہ نمبر 22 پہ الکلمات الجدیدہ کے نام سے وہی اشیاء اور وہی نام لکھے گئے ہیں جن گاڑیوں کو آپ پڑھ چکے ہیں.
تو یہاں پر تصویر بھی نہیں ہے، اردو بھی نہیں ہے، تو یہاں سے آپ اپنا جائزہ خود لیں گے. جیسے یہاں دیکھیے اخضر، احمر، اسی طرح استعد، مرور، یہ آپ نے آج پڑھ لیے تو آپ اپنا جائزہ خود لیں گے. اور اگر آپ کو تصویر دیکھے بنا ان کے نام آ چکے ہیں تو پھر آپ کو یہ سبق یاد ہو گیا ہے. اگر نہیں آئے تو ایک دفعہ دوبارہ سنیں، انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ یہ آپ بیٹا کام مکمل کر لیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے طریقے سے ہر جگہ پر دنیا آخرت کے ہر مرحلے میں کامیاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.